سر کی میم نفی کر دیکھو باقی آہد سارا ہے کر دیکھو باقی احمد سارا ہے سر کی میں نفی کر دیکھو باقی احمد سارا ہے حمد کے پیچھے الف لگا دو بنتا احمد پیارا ہے احمد سے پھر میم اڑا دو باقی احد سارا ہے جب زمانے میں جب زمانے میں آیا نور محمد ہو گیا جب زمانے میں آیا نور محمد ہو گیا بے نواؤں پہ کرم مولا کا بے حد ہو گیا بے نوا بے کرم مولا کا بے حد ہو گیا لیکن زاہد مجھ سے نہ پوچھ کیا عشق کے بندوں کا یہ میرا سائی لجپال سونا مرشد ہو گیا محمد بادشاہ بادشاہ ہے
پسارا اے تیرا کل پسارا اے رب اپنے آپ نو ویکھن لئی رب اپنے آپ نو ویکھن لئی جڑا کردا اے آپ نظارا اے محمد بادشاہ انبیاء کی بات کرتے بات بات بات
خدا کی بات کرتے ہیں لباس آدمی میں ہم خدا کی بات کرتے ہیں احدیت تھی احدیت تھی وحدت ہو کے احدیت تھی وحدت ہو کے وحدیت وچ آیا ہو کے آپ بطور پیارا صورت جن ملے آیا ہم خدا کی بات کرتے ہیں سچی میم دی مروڑی الف اٹھے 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 جنہ ویکھی او قربان ہوئے جنہ ویکھی او قربان ہوئے سچی میم دی مروڑی الف اٹھے سچی میم دی مروڑی بات کرتے ہیں آو دسا تک جلوہ تک جلوہ میم محمد دا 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 اے رب اپنا آپ لٹا بیٹا رب اپنا آپ لٹا بیٹا اے تک جلوہ میم محمد دا تک جلوہ میم محمد دا اے رب اپنا آپ لٹا بیٹا اے رب اپنا آپ لٹا بیٹا جیڑا نام ہے دودھ کہوندا سی جیڑا نام ہے دودھ کہوندا سی بھلی میم دی حد وچ پا بیٹھا بھلی میم دی حد وچ پا بیٹھا ڈٹھا ذات نے ذات نو ذات دے وچ ڈٹھا ذات نے ذات نو ذات دے وچ خود عاشق ہو گیا ذات دے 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 تک چل کر پلک نہ چل سکیا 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 تک آگے ان فرما بیٹھا تک آگے ان فرما بیٹھا ریا لکیا میم دا پاپر کا ریا لکیا میم دا پاپر کا پر جانن والے جان گئے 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 اے دن آتن ارے
میرے سائیں لجپال ہم لباس آدمی میں ہم خدا کی بات کرتے ہیں مرشد سائیں کو ہی پا لینا مرشد سائیں کو ہی پا لینا ہے پا لینا محمد کا لینا محمد کا مرشد سائیں کو ہی پا لینا ہے پا لینا محمد کا کیوں میرے سائیں میں چھپا نقشہ میرے سائیں میں چھپا نقشہ نورانا محمد کا میرے سائیں میں چھپا نقشہ نورانا محمد کا مرشد کے تصور میں سائیں کے تصور میں دل جھوم کے کہتا ہے دیدار تو ہوتا آدمی میں ہم خدا کی بات کرتے ہیں عرش پر کبریا بھی تو فرش پر مصطفیٰ بھی تو عرش پر کبریا بھی تو فرش پر مصطفیٰ بھی تو ادھر بھی تو ادھر بھی تو ادھر بھی تو ادھر بھی تو کھل گیا رہنے کے راز کھل گیا
لباس آدمی میں ہم خدا کی بات کرتے ہیں جاما صدقے اینا عاشقا تو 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 جیڑے میم دے لیکھے لگ گئے جیڑے میم دے لیکھے لگ گئے جاما صدقے اینا عاشقا تو جاما صدقے اینا عاشقا تو جیڑے میم دے لیکھے لگ گئے رنگ چڑیا جنہاں نو میم والا رنگ چڑیا جنہاں نو میم والا خود الف دا او نشان ہوئے لباس آدمی میں ہم خدا کی بات بات کرتے ہیں لباس آدمی میں ہم خدا کی
میں عرض کرنے لگا تو جائے گی بتا دے یا نہیں جائے گی اے مشکل میں جو بیک لے کیوں تو جائے گی بتا دے یا نہیں جائے گی اے مشکل نہیں تو ہم ابھی نہیں تو ہم ابھی مشکل کشا کے بات کرتے ہیں نہیں تو ہم ابھی مشکل کشا کے بات کرتے ہیں نہیں تو ہم